اللہ اکبر. زمانے میں دیوانے زمانے زمانے میں کہہ رہا ہے. چلو پڑھ دیں آپ کو جڑا ہوا پھر جانے کو پڑھ دیں سجدہ روپ سے. چلو جی بے شک علی اسم الہی بولو ان دا حکم پورا کرن لگا. قصیدے دا پہلا مصرع فرد اولا کتاب مبین دی آیت ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ. دوسرا مصرع جس نو فرد ثانی آکھدے خمینی صاحب قبلہ دی کتاب پرواز در ملکوت دوسری جلد اس دے وچوں پڑھ کے پھر مصرع لکھے گئے. آؤ میں توجہ چاہنا ہوں. آ دل میں بغض حسین کہو پھر اللہ کرنے سے دل میں بغض حسین کہو پھر اللہ کرنے سے دل میں بغض حسین کہو پھر اللہ کرنے سے تو اللہ رٹ جاتا ہے. کیا بات ہے کیا بات ہے. ہاتھ بولن کرو حیدری. کیا بات ہے. اللہ تو وسط رکھے. انتہائی توجہ چاہنا فرد ثانی دے گا. اور دل میں بغض حسین کہو پھر اللہ کرنے سے دل میں بغض حسین کہو پھر اللہ کرنے سے. بہت بڑا ذاکر میرا بیٹے غلام مصطفیٰ علیانی. آؤ بیٹا جی. ماشاءاللہ بسم اللہ مولا دے بڑے عزت والے ذاکر آ گئے. انتہائی توجہ چاہنا. دل میں بغض حسین کہو پھر اللہ کرنے سے دل میں بغض حسین کہو پھر اللہ کرنے سے تو اللہ رٹ جاتا ہے تو اللہ رٹ جاتا ہے تو اللہ سر جاؤ جاتا ہے. ہاں جس کے باپ کا نام نماز ہوئے اس کے بن پڑھنے سے جس کے باپ کا نام نماز ہوئے اس کے بن پڑھنے سے مصلہ رٹ جاتا ہے. حیدری